بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اگر آپ موٹاپے اور جوڑوں کے درد سے پریشان ہیں تو ادرک کا پانی وہ مفید نسخہ ہے جو آپ کو ہر صورت آزمانا چاہیے، کیونکہ ان مسائل کے حل کے لیے شاید ہی اس سے بہتر کوئی اور چیز ہو. ادرک کا پانی خون میں لوتھڑے بننے نہیں دیتا اور یوں خون کے بہاؤ کو متوازن رکھتا ہے. یہ کولیسٹرول کے لیول میں کمی کرتا ہے اور جوڑوں کے درد، سوزش اور سوجن سے نجات دلاتا ہے. یہ نسخہ ایک طاقتور اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے جو آپ کے جسم کی صفائی کرتا ہے اور کئی طرح کی بیماریوں، حتیٰ کہ کینسر جیسی بیماری کے خلاف بھی مدافعت پیدا کرتا ہے. اسے تیار کرنے کے لیے پہلے 1.5 لیٹر پانی کو ابال لیں، اور جب یہ ابلنا شروع ہو جائے تو اس میں ادرک کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کاٹ کر ڈالیں. اسے کچھ دیر کے لیے ابلنے دیں اور پھر چولہے سے اتار کر اسے تقریباً 15 منٹ کے لیے پڑا رہنے دیں. جب یہ ٹھنڈا ہو جائے تو اس میں نیمبو کا رس ملائیں. بہترین نتائج کے لیے دن میں 2 بار یہ مشروب پئیں. اس کا استعمال صبح کے وقت ناشتے سے پہلے اور رات کے کھانے سے پہلے کریں. یہ جہاں موٹاپے اور جوڑوں کے درد کا خاتمہ کرتا ہے، وہیں ہمارے مدافعتی نظام کو طاقتور بناتا ہے، نزلہ اور زکام سے بچاتا ہے، خون کے بہاؤ کو متوازن کرتا ہے. اسی طرح یہ ہاضمے کو درست کرتا ہے اور خوراک کے اجزاء کو ہمارے جسم میں جذب ہونے میں مدد بھی دیتا ہے. دوستو یہ تھی اب تک کی ویڈیو. اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. شکریہ.